اسلام علیکم ڈیئر ویورز، امید کرنا کہ سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو، اللہ پاک نے پناہ وچ سو. میں اج موجود ہاں اس ویلے ہل بگام پتن، جڑا کہ آزاد کشمیر اور گجر خان کی آپس وچ، آزاد کشمیر دا شہر ڈڈیال ہے، تحصیل ڈڈیال اور گجر خان کی آپس وچ لنک کرنا. دریائے جہلم منگلہ ڈیم نی حدود ہے، اس نے وچ جناب اک ریتو نہ سمجھو کہ خزانہ یہ کافی عرصے تو بعد نکلیا اور اتھے بڑی گیم آ گیمی ہے اور ترے مشینہ کل لگیاں سن، اج غالباً دو ن اور سینکڑیاں نے صاحب ٹریکٹر جڑے ن وہ اتھے لگے نے، جڑے ریت اتھوں کڈی تے دریا نیا دودھ وچوں ماڑے بیگ پرسوں تکنے اسو. کتنا خوبصورت منظر، اور دائیں بائیں کئی جگہ پر مشکل رستے جنہاں وچ ٹریکٹر جڑے ن وہ پھسے ن. وہ اج میں تساں کی اتھے نا جڑا خوبصورت ماحول ہے، خوبصورت منظر ہے، یہ تساں کی میں دسنا ہاں کہ اتھے کس طرح اور کتنی مشکل نال اس پیٹ کی خاطر یہ لوگ جڑے ٹریکٹر والے ہیں کتنے مشکل گزار رستے ہیں جو گزری تھے. ریت جڑی ہے اپر تحصیل ڈڈیال اندر لوگوں کی فراہم کرنے ہیں، اور بڑا ہی خوبصورت منظر ہے ناظرین. کل تو گزشتہ روز تو یہ جڑا سلسلہ ہے ریت نہ جاری ہے، اور آئندہ کئی دنوں تک امید ہے کہ یہ جاری رہے سی جب تک پانی دوبارہ اتنا واپس جگہ نہیں اچھنا. بہت ہی اعلیٰ قسم کی ریت تحصیل ڈڈیال نے اندر جڑی سمنگلہ ڈیم یا دودھ نے اندر بگام پتن ہے، یہ آزاد کشمیر نا جڑا شہر ڈڈیال ہے اس کی، اور گجر خان جڑا پاکستان ہے اس کی آپس وچ پتن جڑا لنک کرنا. اس ایریے وچ ریت نکلی ہے، ماڑے بیگ پور سنگ منظر خوبصورت منظر نظر اچھنا ہو سی. اور ہن میں تساں کی باقی تھو اس ایریے میں کچھ ڈرون شاٹ دسنا. امید کرنا کہ یہ ویڈیو تساں کی پسند ایسی ہے، ویڈیو پسند اچھا تھا لائک شیئر کمنٹ ضرور کر سو. اور جڑے بھی ناظرین ساڑے چینل پر نوے آئے ہیں انہاں کی ریکویسٹ ہے کہ ساڑے چینل کے سبسکرائب ضرور کر سو، اور ویڈیو جڑے بھی ساڑے دوست تکنے ہیں اور ویڈیو وچ کوئی کمی بیشی کوئی ایڈوائس دینا چاہو تو تساں کمنٹ باکس وچ اپنی رائے دے سکنے ہو. اللہ سننے والا ہے، زندگی رہی تے اگلی ویڈیو چ اسی ملاقات. رب رکھ. Thank you.
ਕੋ ਮਾਮਾ